मैं तुम्हारा बच्चा पैदा नहीं कर सकती क्योंकि मेरा जिस्म खराब हो जाएगा। हाँ, अलबत्ता तुम अपनी पहली बीवी जो पाकिस्तान में रहती है उससे तलाक दे दो तो मैं औलाद पैदा करने के लिए तैयार हूँ। इब्रार ने अमेरिका में एक अंग्रेज गर्लफ्रेंड फेरी से पेपर मैरिज की हुई थी। अब वो औलाद पैदा करके वहाँ की नेशनैलिटी हासिल करना चाहता था, लेकिन अपनी गर्लफ्रेंड की शर्त सुनकर उसका दिमाग चकरा गया था। वो उसके करीब होने लगा तो वो उसे ठोकर मारकर बेड से उतर गई। मजबूरन इब्रार अपनी पहली बीवी को तलाक देने पाकिस्तान आ गया। हवेली में एक बच्ची को खेलते देखा तो उसे लगा ये नौकरानी की बच्ची है, लेकिन उस वक्त उसके जिस्म से जान निकल गई जब उस बच्ची ने इब्रार हमदानी नवीद हमदानी का बेटा था। नवीद हमदानी अपने भाइयों में सबसे बड़े भाई थे। उनके दो छोटे भाई थे, वलीद हमदानी और जहूर हमदानी। वलीद अहमद की एक ही इकलौती बेटी थी, बरीरा। वो ना सिर्फ पूरे खानदान की हसीन लड़की थी बल्कि पर्देदार और पाकीज़ा भी थी। उसकी शराफत और नरमी पूरे खानदान में मिसाल थी। और जहूर हमदानी का भी एक बेटा था, अयान हमदानी। वो 3 बहनों के बाद पैदा हुआ था, सबसे लाडला और सबसे चहीता। कोई उसके खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं कह सकता था। वो और बरीरा हम उम्र थे और दोनों के दरमियान गहरी दोस्ती थी, मगर अगर कोई था जिसे उनकी दोस्ती एक आंख ना भाती तो वो थी अयान की माँ यानी बरीरा की चच्ची। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। वो दिन जब हमदानी भाई एक साथ बैठे थे तो नवीद हमदानी ने अचानक वलीद से सवाल किया, वलीद तुमने क्या सोचा है बरीरा के रिश्ते के बारे में? उसकी उम्र हो चुकी है, अब उसे घर बसाना चाहिए। वलीद हमदानी गहरी सोच में डूब गए। वो क्या बताते कि उनका दिल चाहता था कि बरीरा हमेशा उनके साथ रहे, उनकी नजरों के सामने, मगर वो कोई बहाना बनाकर वहां से उठ गए। नवीद हमदानी ने जाते हुए अपने छोटे भाई जहूर हमदानी को रोक लिया। अरे रुको तो, मुझे एक बात करनी थी। जहूर ने चौंक कर उन्हें देखा। तुम्हारा अयान सबसे चहीता है और तुम्हें तो मालूम है कि वो दिमाग से कम दिल से ज्यादा फैसले करता है। नवीद ने गहरी नजरों से उसे देखा। क्यों न तुम वलीद से बरीरा का रिश्ता मांग लो। ये सुनते ही जहूर हमदानी के चेहरे पर खुशी फैल गई। भाई, मैं और क्या चाहूंगा कि मेरी अपनी भतीजी मेरी बहू बने, मगर फिर जैसे कोई ख्याल आया और उसने सर झुका लिया। पर वलीद भाई इस रिश्ते के लिए राजी होंगे या नहीं? तभी नवीद हमदानी ने उसका कंधा थपथपाया। फिक्र ना करो, अब बस तुमने अपनी बीवी रमजा को समझाना है। नवीद हमदानी ने मायने खेज लहजे में कहा, उसे बता दो। वैसे तो रमजा भी इनकार नहीं करेगी, आखिर उसे और क्या चाहिए? एक मासूम शरीफ घर की बेटी उसकी बहू बने। जहूर हमदानी मुस्कुराकर सर हिलाते हुए उठ खड़ा हुआ, मगर जब रात को उसने अपनी बीवी रमजा से उसका तज़किरा किया तो वो यकदम भड़क उठी। क्या मतलब? अयान को देखा है, सारा दिन बाहर फिरता रहता है, अपनी दुनिया में मगन। और बरीरा को देखो, सारा दिन घर में, अपने कमरे से बाहर निकलती ही नहीं। वो गुस्से से बोली, हाँ मानती हूँ पर्दा करती है, मगर ये कैसा पर्दा? मुझे तो लगता है कि कहीं न कहीं उसका कोई चक्कर है, इसलिए वलीद साहब भी इस कदर परेशान हैं। रमजा, ये तुम क्या कह रही हो? ऐसा नहीं हो सकता। जहूर हमदानी ने फौरन अपनी भतीजी की तरफदारी की, पर फिर भी आखिरकार जहूर ही की जीत हुई। और फिर वो दिन भी आ गया जब हमदानी खानदान ने बरीरा का रिश्ता मांग लिया और रिश्ता तय हो गया। डैड, आप क्या कह रहे हैं? मैं इतनी इमरजेंसी में कैसे आ सकता हूँ? ये न्यूयॉर्क का एक पोश फ्लैट था। इब्रार हमदानी बेड पर कंफर्टर में लेटा सरहाने टेक लगाए मोबाइल पर बात कर रहा था। उसके बिल्कुल बराबर उसकी गर्लफ्रेंड फेरी गहरी नींद में थी। इब्रार ने एक नजर उसके हसीन चेहरे पर डाली, फिर आहिस्ता से उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए दोबारा मोबाइल पर बोला, ठीक है डैड, आप कह रहे हैं तो आ जाता हूँ, लेकिन सिर्फ 1 हफ्ते के लिए, फिर वापस आना होगा। आप जानते हैं कि मेरा दिल पाकिस्तान में नहीं लगता। उसने फेरी पर एक नजर डाली और फिर उसके माथे पर नरमी से लब रख कर फोन बंद कर दिया। अभी वो पहलू बदल ही रहा था कि फेरी ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। कितनी बार कहा है जान, मेरे होते हुए किसी से बात मत किया करो, मेरा मूड खराब हो जाता है। इब्रार मुस्कुराया, अच्छा सॉरी ना, आइंदा नहीं करूंगा। डैड की कॉल थी बस। क्या बात है इब्रार,
तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो? फेरी ने उसके सीने पर हाथ रखते हुए आंखों में आंखें डालकर सवाल किया। इब्रार एक पल के लिए खामोश रहा, फिर बोला, असल में मुझे पाकिस्तान जाना होगा, बस सिर्फ एक हफ्ते के लिए। ये सुनकर फेरी हड़बड़ाकर उठ बैठी। अच्छा, तो फिर मुझसे शादी कब करोगे? वो गुस्से और बेबसी के मिले जुले लहजे में बोली। हमने सोचा था कि कोर्ट मैरिज कर लेंगे, फिर ये सब कब होगा? उसके आंसू बहने लगे। इब्रार ने उसका चेहरा थामा, नरमी से बोला, फेरी तुम क्यों परेशान हो रही हो? तुम्हें क्या लगता है मैं हमेशा के लिए पाकिस्तान जा रहा हूँ? वो तो मेरी कजन है, बस उसकी शादी है, और तुम्हें तो पता है मैं घर का बड़ा बेटा हूँ, मेरा वहाँ होना बहुत जरूरी है, बस इसलिए जा रहा हूँ, सिर्फ एक हफ्ते के लिए, फिर फौरन वापिस आ जाऊंगा। तुम फिक्र क्यों कर रही हो? इब्रार ने नरमी से कहा, मगर फेरी ने गहरी सांस खारिज की। वो इब्रार को खुद से दूर जाने नहीं देना चाहती थी। उन दोनों की दोस्ती तब हुई जब इब्रार पहली बार अमेरिका आया था। वो नया था, तन्हा था और किसी को नहीं जानता था। उसके पास कोई बड़ी रकम नहीं थी, कोई मजबूत पहचान नहीं थी, बस एक ख्वाब था बिजनेस करने का। वो सबसे बगावत करके अमेरिका आया था और उसके बाप ने जाते हुए सिर्फ इतना कहा था, तुम पर जितने पैसे लगाए हैं अगर वो हलाल नहीं किए तो वापस मत आना। और फिर किस्मत ने एक नया मोड़ लिया। उसकी मुलाकात फेरी से हो गई। ये मुलाकात एयरपोर्ट पर हुई थी, जहां फेरी एक अच्छी पोस्ट पर काम कर रही थी। इब्रार के जरूरी कागजात में एक कमी थी और वो मुश्किल में फंस गया था। तब फेरी ने आगे बढ़कर उसकी मदद की। यही वो लम्हा था जहां उन दोनों के दरमियान बातचीत का आगाज हुआ। इब्रार ही था जिसने पहले इजहार मोहब्बत किया, मगर फेरी उसके लिए क्या थी वो खुद भी उस वक्त ये सब कुछ नहीं समझ पाया था। लेकिन वक्त के साथ साथ वो फेरी को जानने लगा और उसे ये भी एहसास हो गया था कि अगर अमेरिका में कामयाबी हासिल करनी है तो अकेले कुछ नहीं कर सकता, उसे कोई न कोई अपना चाहिए था। और फेरी इस लिहाज से बिल्कुल सही थी। मोम, ये सब क्या हो रहा है? अतीका गुस्से में अपनी माँ के पास आई और फौरन बोली, हमारी तो ख्वाहिश थी कि अपनी भाभी खुद चुने। अयान भाई को देखें, वो कितने हैंडसम और गुड लुकिंग हैं, और ये बरीरा, इसमें तो कोई फैशन सेंस ही नहीं है। नहीं नहीं, हम बरीरा को अपनी भाभी कभी नहीं बनने देंगे। मॉम, कुछ करें। आदा ने भी अपनी माँ को झंझोड़ा था। रमजा बेगम पहले ही गुस्से में थी, फौरन बोली, एक हफ्ता रह गया है, इस एक हफ्ते में आखिर क्या हो सकता है? तभी जवेरिया भी मैदान में उतर आई। मुझे तो लगता है जरूर कोई चक्कर है। बरीरा हमेशा यूं चुप चुप क्यों रहती है? और उसने तो इनकार भी नहीं किया। वो कहाँ? और हमारा मॉडर्न भाई अयान कहाँ? उसने इनकार क्यों नहीं किया? कहीं ऐसा तो नहीं कि बरीरा किसी मुश्किल में फंसी हो और चचा उसे निकालने के लिए हमारे अयान के सर पर बोझ डाल रहे हों? नहीं नहीं मॉम, अब हर कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। डैड का तो पता है, वो तो अपने भतीजियों के आगे अंधे हो जाते हैं। अतीका, आदा और जवेरिया तीनों मुसलसल अपनी माँ के कान भर रही थीं और रमजा बेगम अब अपनी आंखें फैलाए गहरी सोच में डूब चुकी थीं। मुझे कुछ ऐसा करना होगा, कुछ ऐसा कि मेरा अयान इस शादी से बच जाए। ये वक्त रात के 12 बजे का था जब बरीरा किचन में आई। उसके चेहरे पर हल्की लाली बिखरी हुई थी। उसे लगता था कि सब कुछ ठीक चल रहा है, इस रिश्ते से सब खुश हैं, मगर वो नहीं जानती थी कि जिस घर में जाने वाली है वहाँ के लोग ही उसे अपनाना नहीं चाहते। वो कुछ गलत फहमियों में बुरी तरह उलझ चुकी थी, लेकिन उसके चेहरे पर एक अलग ही चमक थी। वो मोहब्बत की चमक जो अयान के लिए थी, जिसके जज्बात से वो पूरी तरह वाकिफ हो चुकी थी। रात 12 बजे अयान ने उसे मैसेज किया था, 2 दिन रह गए हैं हमारे निकाह में, मगर आज मुझे तुम्हारे हाथों की कॉफी की बहुत तलब हो रही है। जब भी वो अपने चचा वलीद हमदानी के पास जाता तो वहाँ उसे हमेशा वही मखसूस कॉफी मिलती। वो जानता था कि ये कॉफी बरीरा के हाथों की बनी होती है। उस वक्त बरीरा किचन में 2 कप अपने सामने रखकर कॉफी भींट रही थी। वो अयान के आने का इंतजार कर रही थी, जो 2 मिनट में पहुंचने का कह चुका था। लेकिन जैसे ही उसे किचन में किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ, वो बेअख्तियार मुस्कुरा दी। वो जानती थी कि ये अयान होगा। उसने ढीला ढाला हिजाब लिया हुआ था और खुशगवार लहजे में चहकर बोली, आ गए हो तो फिर अपनी कॉफी का मग खुद ही भींटो। ज्यादा शौक है तो और डाल लो, लेकिन शादी के बाद मैं तुम्हारे काम नहीं करने वाली।
مگر اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کے پیچھے کھڑا شخص ایان نہیں بلکہ ابرار حمدانی تھا۔ یہ پہلی بار تھا جب ابرار نے اپنی کزن کی آواز سنی تھی۔ وہ تو ہمیشہ حجاب میں رہتی تھی اور اس کی آواز کی نرمی میں ایسی مٹھاس تھی کہ وہ اس میں کھو سا گیا، مگر بریرہ بے خبر تھی۔ وہ جو کہتی گئی ابرار وہی کرتا گیا۔ نیم اندھیرے میں اس نے دوسرا پڑا ہوا کپ اٹھا لیا اور کافی پھینڈنے لگا۔ کیا ہوا ایان، کچھ بول کیوں نہیں رہے؟ وہ یہ کہتے ہوئے پیچھے پلٹی، مگر سامنے کھڑے 6 فٹ لمبے پروکار اور وجیہہ مرد کو دیکھ کر جیسے اس کی سانس رک گئی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اسی لمحے اسے یاد آیا کہ 2 دن پہلے ابرار حمدانی پاکستان آیا تھا۔ ابرار نے ذرا بھی شرمندگی محسوس نہیں کی، اس کے چہرے پر وہی گہری سنجیدگی قائم رہی۔ وہ سکون سے بولا، سوری، میں بس پانی پینے آیا تھا، پھر تمہاری آواز سن لی، کافی کا دل کر رہا تھا، اس لیے میں بھی پھینٹنے لگ گیا۔ اس کا لہجہ اتنا عام تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، مگر بریرہ کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ بریرہ گھبرا گئی تھی، بار بار اپنے حجاب کو ٹھیک کر رہی تھی، جیسے خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی ہو۔ میں سمجھی تھی کہ ایان ہے، وہ مشکل سے بول پائی۔ حقیقت میں اسے شدید جھٹکا لگا تھا۔ ابرار مسکرا کر بولا، کوئی بات نہیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ شادی سے پہلے ایک دوسرے کو سمجھنا چاہیے، اور ویسے بھی کتنے دن رہ گئے ہیں تم دونوں کے نکاح میں۔ پھر اس نے شیلف پر رکھی ہوئی کافی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ لو، ایان کو یہی پھینٹی ہوئی کافی دے دینا۔ یہ کہہ کر وہ لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ بریرہ نے ایک طویل سانس لی۔ اس نے ابرار حمدانی کو اتنے عرصے بعد دیکھا تھا اور وہ پہلے سے بالکل مختلف لگ رہا تھا، زیادہ سنجیدہ، زیادہ پروکار۔ وہ انہی خیالات میں گم تھی جب اچانک ایان اس کے سامنے آیا اور چٹکی بجا کر بولا، ارے کیا ہو گیا ہے؟ چہرے پر اتنی لالی کیوں بکھری ہوئی ہے؟ ایان کی معنی خیز بات سن کر وہ فوراً خود کو قابو میں لاتے ہوئے بولی، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، اور تم کہاں رہ گئے تھے؟ اتنی دیر سے کیوں آئے ہو؟ اس کی بات پر ایان کو ایک دم یاد آیا کہ کچھ دیر پہلے وہ اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اس کی دونوں بہنیں مسلسل اس کے کان بھر رہی تھیں اور جو کچھ وہ کہہ رہی تھیں وہ ایان کے لیے ناقابل یقین تھا۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ بریرہ ایسی لڑکی ہوگی۔ وہ تو آنکھیں بند کر کے بچپن سے اس پر بھروسہ کرتا تھا، اس لیے وہ اپنی ماں اور بہنوں کی باتوں میں نہیں آ سکتا تھا، مگر آج پہلی بار اس کے دل میں ایک لمحے کے لیے شکوک نے جنم دیا تھا۔ ارے ایسی کوئی بات نہیں، بس آفس ورک دیکھ رہا تھا، اس لیے دیر ہو گئی۔ ایان نے فوراً بات بنائی اور خود کو نارمل ظاہر کرنے لگا۔ آج وہ دن آ گیا تھا جب بریرہ ہمیشہ کے لیے ایان کی ہونے والی تھی۔ اس نے اپنی پسند کی ہر چیز خریدی تھی اور یہ لہنگا، لال رنگ کا خوبصورت نفیس لہنگا، اس کے دل کے بہت قریب تھا۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اپنی ہی نظر اتارے۔ آج وہ نظر لگ جانے کی حد تک حسین لگ رہی تھی۔ نکاح کا وقت قریب آ چکا تھا مگر ابھی تک نکاح نہیں ہوا تھا۔ دوسری طرف ایان کی تینوں بہنیں پوری تیاری کر چکی تھیں کہ وہ اپنے بھائی کی زندگی پر کسی کو بھی اختیار نہیں دینے دیں گی، اور رمزہ بیگم نے فوراً فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر سیدھے طریقے سے بات نہیں بنی تو وہ کوئی اور چال چلیں گی۔ تبھی انہوں نے دودھ میں ہلدی ملائی اور وہ لے کر ایان کے کمرے میں داخل ہوئی، جہاں وہ بے فکری سے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اپنے موبائل میں مصروف تھا، بار بار سیلفیاں لے رہا تھا۔ ممی، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ ایان نے حیرانی سے کہا اور اپنی ماں کے ہاتھ تھام کر انہیں پاس بٹھا لیا۔ میرے بیٹے، آج تم دلہا بننے جا رہے ہو۔ ہر ماں کا خواب ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا اپنی زندگی میں خوش رہے۔ رمزہ بیگم نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، پتا ہے، ٹھیک ہے، تم چاہتے ہو نا کہ ہم بریرہ کو قبول کر لیں۔ ہم نے قبول کر لیا۔ تمہاری خوشی کی خاطر میں یہ کڑوا گھونٹ بھی پی لوں گی۔ پھر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ لیکن بیٹا، اگر میرے بس میں ہوتا تو میں تمہارے لیے جنت کی پری لے کر آتی۔ یہ کہتے ہوئے رمزہ بیگم نے اپنے بیٹے کو گلے لگا لیا اور پھر کچھ دیر بعد وہ دودھ کا گلاس لے کر ایان کے سامنے آ گئیں۔ بیٹا، یہ دودھ پی لو۔
ایان نے الجھ کر ماں کی طرف دیکھا۔ موم آپ کو پتہ ہے نا، ابھی تو نکاح ہونے والا ہے، ابھی سے دودھ کیوں؟ وہ حیرانی سے بولا، مگر رمزہ بیگم زبردستی مسکرا کر بولی، پگلے یہ تو ایک رسم ہوتی ہے، جلدی سے ایک ہی سانس میں پی لو۔ ایان ماں کی باتوں میں آ گیا اور بنا سوچے سمجھے ایک ہی گھونٹ میں دودھ پی گیا۔ چند لمحے گزرے، اس کا سر چکرانے لگا، پھر اچانک ہی وہ پیچھے کی طرف گرتا چلا گیا۔ رمزہ بیگم نے بے بسی سے اپنے آنسو پونچھے اور آہستہ سے بولی، مجھے معاف کر دو میرے بچے، لیکن تمہاری خوشی کی خاطر، تمہاری زندگی بچانے کے لیے مجھے یہ سب کرنا پڑا۔ تم اب بھی بچپن کی معصومیت میں جی رہے ہو، مگر میں ماں ہوں اور میں سب کچھ سمجھتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل آئیں۔ اسی لمحے ان کی نظر ابرار ہمدانی پر پڑی، جو شادی کے انتظامات سنبھال رہا تھا۔ اس کے چہرے پر خوشی تھی کہ گھر میں پہلی شادی ہو رہی ہے، اس کے بعد شاید اس کی بھی باری آ جائے۔ ابرار نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا کہ نکاح کے بعد سب گھر والوں کو بتا دے گا کہ وہ فیری سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن فی الحال اس نے کسی کو بھی اپنے دل کی بات نہیں بتائی تھی۔ رمزہ بیگم سیدھا ابرار کے پاس گئیں۔ ابرار بیٹا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں کب سے تمہیں ڈھونڈ رہی ہوں۔ ابرار اچانک چونک کر بولا، کیوں چچی، سب خیریت تو ہے نا؟ کیا ہوا؟ وہ کافی پریشان لگ رہا تھا۔ کچھ نہیں، دراصل بریرہ تمہیں بلا رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ تم سے کچھ کام ہے، شاید سجاوٹ کے متعلق کچھ پوچھنا تھا۔ رمزہ بیگم نے فوراً بات بنائی۔ اصل میں بریرہ نے واقعی رمزہ بیگم سے سجاوٹ کے متعلق کچھ پوچھا تھا، اور رمزہ بیگم نے خود کہا تھا کہ وہ ابرار کو بھیج دیں گی تاکہ وہ اسے سب سمجھا دے۔ اب انہوں نے اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنا کھیل شروع کر دیا تھا۔ ابرار نے سر ہلاتے ہوئے کہا، او اچھا، ویسے تو میں نے ساری سجاوٹ مکمل کروا دی تھی، سب کچھ پرفیکٹ لگ رہا تھا، لیکن کوئی مسئلہ ہوگا تو میں دیکھ لیتا ہوں۔ وہ مسکرا کر بولا اور وہاں سے بریرہ کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ جیسے ہی ابرار وہاں سے گیا، رمزہ بیگم سیدھا حویلی کے دوسرے حصے کی طرف گئیں، جہاں کچھ مشینیں اور ایک بیٹری پڑی ہوئی تھی۔ انہوں نے خاص سوئچ بند کر دیا جو پورے اس حصے کی لائٹس کو کنٹرول کر رہا تھا۔ بریرہ کا کمرہ بھی وہیں تھا۔ جیسے ہی اندھیرا چھایا، بریرہ جو ابھی ابھی دلہن بنی بیٹھی تھی اور آئینے میں خود کو دیکھ کر تعریف کر رہی تھی، ایک دم چونک گئی۔ یہ کیا ہو گیا؟ اندھیرے کے باعث اس کے حلق سے بے اختیار ایک چیخ نکل گئی، ارے ایان نے کچھ دیکھنے کے لیے آنا تھا، پھر یہ اندھیرا کیوں ہو گیا؟ لگتا ہے لائٹ خراب ہو گئی ہے۔ اس نے گہری سانس لی۔ بریرہ کو اندھیرے سے بہت خوف آتا تھا، کیونکہ اندھیرے نے ہی اس کی ماں کو اس سے چھینا تھا۔ جب وہ 5 سال کی تھی، اس کی ماں دمے کے شدید دورے کے باعث اندھیرے میں ہی آخری سانس لے چکی تھی، اور بریرہ نے وہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اندھیرے میں آتے ہی وہ خوف سے کانپنے لگتی تھی۔ کچھ دیر پہلے رمزہ بیگم کے جانے کے بعد ان کے منصوبے کے مطابق انہوں نے اپنی بیٹی جویریہ کو بھیجا تھا تاکہ وہ بریرہ کو بتائے کہ ایان آنے والا ہے۔ سب کچھ منصوبے کے مطابق ہی ہو رہا تھا۔ ادھر ابرار سیدھا بریرہ کے کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ اندھیرے کی وجہ سے کمرے میں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا، گھپ اندھیرا دیکھ کر وہ پہلے تو چونک گیا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتا، بریرہ دروازہ کھلنے کی آواز سن کر فوراً بولی، تم آ گئے، شکر ہے، مجھے اندھیرے سے بہت ڈر لگتا ہے، میں جانتی تھی تم ضرور آؤ گے۔ یہ کہتے ہی وہ تیزی سے دوڑتی ہوئی آگے بڑھی اور آنے والے وجود سے لپٹ گئی۔ اس نے اس شخص کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا، جیسے برسوں بعد کسی اپنے سے ملی ہو۔ یہ اندھیرا کیوں ہے؟ لائٹ جلاؤ نا۔ وہ ابھی بھی اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی، جبکہ ابرار کے تو پاؤں تلے سے زمین نکل چکی تھی۔ وہ حیرت میں ڈوبا کچھ کہنے ہی والا تھا کہ بریرہ نے دوبارہ اس کی قمیض کو مضبوطی سے تھام لیا اور التجا کرنے لگی، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، جلدی سے لائٹ آن کرواؤ۔ ابھی اس کے الفاظ مکمل بھی نہیں ہوئے تھے کہ اچانک لائٹ جل اٹھی۔ جیسے ہی روشنی پھیلی، ابرار نے جھٹکے سے بریرہ کو خود سے دور کر دیا۔ وہ حیرانی اور بے یقینی کی کیفیت میں پیچھے ہٹ گئی۔ جیسے ہی اس نے سامنے نظر دوڑائی، ابرار کو دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور اگلے ہی لمحے اس کی نظر ابرار کے پیچھے کھڑے لوگوں پر پڑی۔ یہ وہ لوگ تھے جو روشنی جلتے ہی کمرے میں داخل ہو چکے تھے۔ ہائے اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ یہ تو غضب ہو گیا۔ رمزہ بیگم نے سر تھام لیا۔
तभी वलीद हमदानी गुस्से में आगे बढ़ा, ये सब क्या है इब्रार, तुम्हें शर्म नहीं आती? बरीरा तुम्हारी होने वाली भाभी है, ये सब क्या तमाशा था? वलीद हमदानी का गुस्सा देखकर इब्रार होश में आया। नहीं नहीं, आप गलत समझ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। बरीरा बोलो ना, बताओ कि ऐसा कुछ नहीं है। मगर बरीरा सर झुकाए खामोश खड़ी रही। उसके तो होश ही उड़ चुके थे। तभी सबकी नजर दरवाजे पर खड़े अयान पर पड़ी, जो खाली नजरों से बरीरा को ऐसे देख रहा था जैसे सब कुछ खत्म हो चुका हो। अयान, बरीरा के लबों से बेअख्तियार उसका नाम निकला, मगर अयान एक कदम आगे बढ़ा और तल्ख लहजे में बोला, मुझे पहले ही शक था बरीरा कि तुम कुछ छुपा रही हो, मगर मुझे नहीं मालूम था कि असल में ये बात है। तुम मुझसे नहीं, इब्रार भाई से शादी करना चाहती हो। अगर पहले ही बता देती तो ये सब तमाशा ना होता। मेरी माँ सच कहती थी कि दाल में जरूर कुछ काला है। अयान की बात सुनकर बरीरा के रंग फक हो गए। वो नफी में सर हिलाने लगी, मगर इससे पहले कि वो सच्चाई बता पाती, अयान ने दो टूक ऐलान कर दिया था कि मैं बरीरा से निकाह नहीं करूंगा। ये सुनते ही पूरे मजमे पर सन्नाटा छा गया। अयान ने गहरी सांस ली और आगे बढ़कर इब्रार की तरफ देखा। भाई, आप इससे मोहब्बत करते हैं ना? अगर आप दोनों के बीच कुछ है तो आप उसे अपना सकते हैं, मुझे कोई मसला नहीं होगा। लेकिन मैं कभी भी मर कर भी बरीरा को अपने निकाह में नहीं लूंगा। अयान के अल्फाज बिजली की मानित गिरे थे। हर कोई हैरान और परेशान खड़ा था कि अब क्या होगा। इब्रार ने बेबसी से अपने बाल नोच डाले। कोई मेरी बात क्यों नहीं सुन रहा? ऐसा कुछ नहीं है। अभी उसके लबों से बस यही अल्फाज निकले थे कि अचानक ठा, वलीद हमदानी ने एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर जड़ दिया। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम मेरे बेटे हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये सब करने की? वलीद हमदानी का लहजा गरजदार था। अगर मोहब्बत करते थे तो पहले क्यों नहीं बताया? अगर बता देते तो मैं खुद तुम्हारा निकाह करवा देता। मगर ये सारा ड्रामा करने की क्या जरूरत थी? इब्रार के चेहरे पर खिजालत और गुस्से की सुर्खी थी। उसकी नजरें अब नफरत से बरीरा पर जमी थीं। बताओ बरीरा, सच बताओ, तुम जानती हो ना ये सब झूठ है। हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं है, तो फिर क्यों चुप हो? बरीरा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो अयान को देख रही थी जैसे अब भी उम्मीद हो कि वो उसे अपना लेगा, मगर अयान ने रुख मोड़ लिया था। बरीरा की सांसें रुकने लगी। अब वो कभी भी अयान से निकाह नहीं कर सकती थी। अभी वो इसी कर्ब में गुम थी कि अचानक उसे एक आवाज सुनाई दी, मैं अपने बेटे का निकाह इसी वक्त बरीरा से करवाता हूँ। ये ऐलान वलीद हमदानी ने किया था। ये सुनकर बरीरा का चेहरा फक हो गया और इब्रार गुस्से में दीवाना हो गया। कोई मेरी बात क्यों नहीं सुन रहा? सब पागल हो गए हैं क्या? मैं इससे निकाह क्यों करूंगा जब मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं, जब हमारे बीच कुछ था ही नहीं। वलीद हमदानी की आंखों में खून उतर आया। अगर कुछ नहीं है तो फिर बरीरा खुद अपने मुंह से क्यों नहीं कह रही? और तुम शायद भूल रहे हो इब्रार कि ये बरीरा का कमरा है, तुम उसके कमरे में खड़े हो। ये सुनकर इब्रार की जुबान लड़खड़ा गई। वो तो मैं। अभी उसने जुमला मुकम्मल भी नहीं किया था कि एक और आवाज आई, हाय अल्लाह, ये क्या हो गया मेरे बेटे के साथ? रमजा बेगम सीना पीटने लगी। अयान में क्या कमी रह गई थी जो मेरे बेटे ने बिना बाप की औलाद के पीछे अपना सर मार लिया? ये अल्फाज नवीद हमदानी के दिल पर कोड़े बनकर बरसे। वो जब्त के आखिरी किनारे पर खड़े थे। भाभी बस करें, अब मैं मजीद बर्दाश्त नहीं करूंगा, नवीद हमदानी ने गुस्से में धारते हुए कहा। वो अपनी जगह से उठे और वलीद हमदानी के करीब जाकर हाथ जोड़ दिए। मुझे माफ कर दें, मुझे नहीं मालूम था कि मेरी बेटी का किरदार महज एक दिखावा था। अंदर से वो ऐसी थी। बाबा, बरीरा की आंखों में बेयकीनी थी। ये आप क्या कह रहे हैं? क्या आपको मुझ पर यकीन नहीं है? मगर उसके बाप ने रुख फेर लिया। बरीरा के पांव तले से जमीन निकल गई। मैं ये निकाह बिल्कुल नहीं करूंगा। ये ख्याल इब्रार के दिलो दिमाग पर छा चुका था। बरीरा को समझ नहीं आ रहा था कि वो किसका सहारा ले। इब्रार की खूनी नजरें उस पर जमी थीं, जैसे अभी उसे चीर फाड़ डालेगा। उसकी आंखों में नफरत, गुस्सा और इंतकाम के साए लरस रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी अपनी ही नजरें बरछायां बनाकर बरीरा का वजूद खत्म कर देगा।
बरीरा उसकी नजरों की ताब ना ला सकी और नजरें झुका लीं, लेकिन ये खामोशी ज्यादा देर कायम ना रह सकी। अगर तुमने बरीरा से निकाह नहीं किया तो मैं तुम्हें जायदाद से बेदखल कर दूंगा। वलीद हमदानी का लहजा किसी फैसले की मुहर जैसा था। तुम्हारा इस जायदाद में कोई हिस्सा नहीं होगा और मैं तुम्हें कभी अमेरिका नहीं जाने दूंगा। इब्रार ने हैरानी से बाप को देखा। तुम शायद भूल रहे हो कि जिस कारोबार को तुम अमेरिका में चला रहे हो उसका ज्यादातर हिस्सा हमारा है। तुम तो बस मेरा दिया खा रहे हो। अगर मैं चाहूं तो तुम्हारा सारा हिस्सा बंद कर दूंगा। वलीद हमदानी जानते थे कि उन्हें अपने बेटे को कैसे काबू में लाना है। ये उनका आखिरी हरबा था और वो कारगर साबित हुआ। इब्रार के कदम थम गए। चंद लम्हे खामोशी में गुजरे और फिर निकाह नामा उसके सामने रखा गया। उसने बगैर किसी एहतजाज के चुपचाप साइन कर दिया। बरीरा के दिल पर कयामत गुजर रही थी। वो नहीं जानती थी कि उसकी जिंदगी अब किस तरफ जा रही है। ये उसका आखिरी मौका था। या तो वो अपनी जिंदगी को हमेशा के लिए बर्बाद होता देखती या खुद को तकदीर के हवाले कर देती। और उसने अपनी किस्मत के फैसले पर रजामंदी दे दी, ऐसे शख्स के निकाह में आकर जिसे वो जानती भी ना थी, जो उसका कजन तो था मगर कई सालों बाद बामुश्किल दूसरी बार मिला था। आंसू मोतियों की सूरत उसकी आंखों से गिरने लगे। कोई उस पर यकीन नहीं कर रहा था। वो एक मोम की गुड़िया की तरह बुत बनी बैठी रही। फिर न जाने कब उसे इब्रार के कमरे में बिठा दिया गया और उसे खबर भी ना हुई। रात के आखिरी पहर दरवाजा खुला और इब्रार अंदर आया, मगर ये देखकर बरीरा के रोंगटे खड़े हो गए। इब्रार के हाथ में कांच की बोतल थी। वो बार बार उसे मुंह से लगाकर घूंट भर रहा था और लड़खड़ाकर चलता हुआ बरीरा के करीब आया। शराब की तेज बदबू कमरे में फैल चुकी थी। बरीरा ने फौरन अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया, मगर इब्रार ने बेदर्दी से उसका चेहरा दबोचकर अपने सामने कर लिया। क्या हुआ? उसकी आवाज में जहर घुला हुआ था। कुछ देर पहले तो बड़े हक से मेरे गले लगी थी, मेरे साथ चिपक गई थी, ये जाने बगैर कि तुम किसकी दुल्हन हो। तुम्हें शर्म नहीं आई? तुमने सबको ये क्यों नहीं बताया कि हमारे बीच कुछ भी नहीं था? या फिर इब्रार की नजरें मजीद सख्त हो गईं। या फिर मैं ये कहूँ कि तुमने मुझे पाने के लिए ये सब कुछ किया? कहीं ये सच तो नहीं? ये सुनकर बरीरा का दिल टूट गया। वो कुछ बोलना चाहती थी मगर उसके लब सिले हुए थे। इब्रार के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट थी। अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुमने मुझे अपनी जिंदगी में लाकर कितनी बड़ी गलती की है। तुम मेरी बीवी तो बन गई हो बरीरा, लेकिन ये कभी मत भूलना, मेरी मोहब्बत तुम कभी नहीं बन सकोगी। मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। मेरी मोहब्बत अमेरिका में है और मैं उसी को अपना कर रहूंगा। इब्रार की आवाज में जहर घुला हुआ था। तुम्हें मेरी बीवी बनकर रहना है तो रह लो, मगर याद रखो मैं तुम्हें कभी अपनी बीवी नहीं मानूंगा। अलबत्ता तुम्हें इसका मजा जरूर चखाऊंगा जो तुमने मेरे साथ किया है। उसकी सजा क्या होगी ये तो वक्त ही बताएगा। ये सुनते ही बरीरा की रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। इब्रार ने हाथ में पकड़ी बोतल साइड टेबल पर रखी और अगले ही लम्हे वो बरीरा पर झुक गया। बरीरा उसके जुनून की ताब ना ला सकी। उसने कभी सोचा भी ना था कि इब्रार से उसका सामना यूं होगा। वो उसका शोहर बन चुका था और अब वो चाह कर भी खुद को उससे दूर नहीं कर सकती थी। सारी रात वो उसकी जिसारत सहती रही। अगले रोज जब उसने खुद को आईने में देखा तो शर्म से जमीन में गड़ गई। तभी उसके कानों में एक करख्त आवाज गूंजी, मेरी पैकिंग करो। ये सुनते ही बरीरा के रोंगटे खड़े हो गए। वो पलटी और हैरान नजरों से इब्रार को देखने लगी। क्या हुआ? ऐसे क्यों देख रही हो? इब्रार ने तंजिया लहजे में कहा ना, मेरी पैकिंग करो, आज मेरी फ्लाइट है। ये सुनते ही बरीरा घबरा गई, मगर उसने बिना कुछ कहे आंखों में आंसू लिए उसका सामान पैक करना शुरू कर दिया। रुक जाओ इब्रार, हवेली के दरवाजे पर गरजदार आवाज गूंजी। इब्रार जो बाहर जाने ही वाला था चौंक कर रुक गया। पीछे मुड़ा तो वहाँ कोई और नहीं, वलीद हमदानी खड़े थे। तुम कहीं नहीं जा सकते और ना ही अमेरिका जाओगे। कल ही तो तुम्हारी शादी हुई है। नई नवेली दुल्हन को छोड़कर जाने का सोच भी कैसे सकते हो? ये सुनते ही इब्रार के चेहरे पर जहर आलूद मुस्कुराहट फैल गई। डैड, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। जिस दिन आपको सच्चाई पता चलेगी आप खुद समझ जाएंगे कि मैं क्यों जा रहा था। और रही बात शादी की, इब्रार ने तंजिया हंसी हंसी तो आपकी जिद की वजह से एक दिन गुजार लिया,
مگر اب اور برداشت نہیں کر سکتا۔ ویسے بھی میں نے بریرہ کو سب کچھ بتا دیا ہے اور اسے کوئی مسئلہ نہیں۔ وہ مزید کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اچانک ولید ہمدانی نے سینے پر ہاتھ رکھا اور ایک دم صوفے پر گر گئے۔ تایا جان، بریرہ یہ دیکھتے ہی بھاگتی ہوئی ولید ہمدانی کی طرف لپکی۔ یہ منظر دیکھ کر ابرار کا دل دہل گیا۔ وہ فوراً اپنے باپ کی طرف دوڑا۔ ڈیڈ، کیا ہوا آپ کو؟ آنکھیں کھولیں ڈیڈ۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد گہری سانس دی اور سنجیدگی سے کہا، یہ ہارٹ اٹیک تھا۔ ان پر کسی بات کا بہت زیادہ دباؤ آیا ہے۔ انہیں اب کسی بھی قسم کا ذہنی تناؤ نہیں دینا چاہیے۔ اگر انہیں دوبارہ پریشانی دی گئی تو حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ سن کر ابرار خاموش ہو گیا۔ اس نے اپنی فلائٹ کینسل کر دی۔ وہ جو امریکہ جا کر اپنی محبت کو اپنانا چاہتا تھا، اب یہیں رکنے پر مجبور تھا۔ بریرہ اپنے کمرے میں گھٹنوں کے بل بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے یہ سب کچھ اس کی وجہ سے ہوا ہے۔ کہیں نہ کہیں وہ خود کو قصوروار سمجھ رہی تھی۔ اگر میں گواہی دیتی تو سب ٹھیک ہو جاتا، مگر میں اپنی عزت بچانے کے لیے خاموش رہی۔ یہ سوچتے ہی اس کے آنسو مزید تیزی سے بہنے لگے اور وہ یوں ہی سسک کر رات بھر روتی رہی۔ بریرہ سسکیوں میں ڈوبی ہوئی تھی جب اچانک کسی نے اسے بازو سے کھینچ کر اپنی طرف کھینچ لیا۔ ایک جھٹکے سے وہ مضبوط سینے سے جا ٹکرائی اور وہ کوئی نہیں، ابرار ہمدانی تھا۔ کیا ہوا تمہیں؟ یہ مگرمچھ کے آنسو بہانا بند کرو۔ جتنی تم باہر سے معصوم لگتی ہو، اندر سے اتنی ہی چالاک ہو۔ تم جیسی مکار لڑکی میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ ابرار کا لہجہ زہر میں ڈوبا ہوا تھا۔ اور آج تو تم نے حد ہی کر دی۔ میرے ڈیڈ کی جو حالت ہوئی ہے وہ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے ہے۔ اس نے اپنی انگلیاں بریرہ کے بازو میں پیوست کر دی اور درد سے وہ تڑپ اٹھی مگر بول نہ سکی، سسکیوں کے ساتھ روتی رہی۔ ابرار غصے سے کانپ رہا تھا۔ تمہیں آج سزا ضرور ملے گی۔ یہ کہتے ہی ابرار نے اسے دھکا دے کر بیڈ پر گرا دیا اور آج پھر اس نے اپنی شدتوں کی بارش بریرہ پر کر دی۔ بریرہ نے بہت مزاحمت کی مگر ابرار نے ایک نہ سنی۔ وہ بے حس بن چکا تھا، اسے نفرت کا مطلب سکھا چکا تھا۔ اب تو یہ روز کا معمول بن چکا تھا۔ ابرار کی نفرت بریرہ کا مقدر بن چکی تھی۔ ہر رات وہ جان جاتی تھی کہ ابرار آئے گا تو پہلے ہی خود کو تیار کر لیتی تھی۔ ابرار نے اس کے وجود کے ذرے ذرے پر اپنی چھاپ چھوڑ دی تھی مگر وہ چھاپ صرف نفرت کی تھی۔ اور پھر ایک رات اچانک جب وہ ابرار سے الگ ہو کر سکون کی نیند سونے کی کوشش کر رہی تھی، اس کے کانوں میں ایک دل دہلا دینے والی آواز گونجی، جان، میں نے کہا تھا نا 1 ہفتے تک آ جاؤں گا۔ تمہارے بغیر تو میرا بھی دل نہیں لگتا۔ آ کر تم سے نکاح کروں گا۔ آخر ہماری شادی ہو گئی ہے، تم فکر کیوں کرتی ہو؟ میں نے تمہیں بہت مس کیا ہے۔ بریرہ کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ اس نے فوراً کروٹ بدل کر ابرار کی طرف دیکھا۔ اس کا مان ٹوٹ چکا تھا۔ یہ برداشت سے باہر تھا کہ اس کا شوہر اس کے سامنے کسی اور عورت سے محبت بھرے وعدے کر رہا تھا۔ آنکھوں میں آنسو امڈ آئے۔ تبھی اچانک ابرار کی نظر اس پر پڑی۔ بریرہ نے گھبرا کر فوراً دوسری طرف کروٹ لے لی۔ ابرار جوش میں اور بھی آگے بڑھا۔ دل کرتا ہے کہ کاش تم میرے سامنے ہوتی تو میں تمہیں اپنے بازوؤں میں بھر لیتا۔ بریرہ یہ سن ہی رہی تھی کہ اچانک ابرار نے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ اس سب کے لیے تیار نہیں تھی۔ بریرہ کے منہ میں تو گویا زبان ہی نہیں تھی۔ وہی سب کچھ ابرار پھر سے اس کے ساتھ کر رہا تھا۔ وہ بے بس خاموشی سے سب سہتی رہی۔ دوسری طرف ولید ہمدانی مجبور تھے۔ وہ اپنے بیٹے ابرار کو امریکہ بھیج رہے تھے۔ ان کے بزنس کو شدید نقصان ہو رہا تھا اور امریکہ میں ان کا کاروبار ابرار کی غیر موجودگی میں زوال کا شکار تھا۔ ابرار جانے پر خوش تھا مگر بریرہ، جسے ابرار کی عادت ہو چکی تھی، وہ تو یہ کہنے کی بھی ہمت نہیں رکھتی تھی کہ وہ اسے واپس نہیں جانے دینا چاہتی۔ ابرار نے اس کی اداسی محسوس کر لی۔ اگلے ہی لمحے اسے جھٹکے سے قریب کیا۔ تم کیوں اداس ہو؟ کس حق سے میرے جانے کا افسوس کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں کبھی یہ حق نہیں دیا۔ یہ سنتے ہی بریرہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ مجھے نہیں پتا، میں نے اتنا وقت آپ کے ساتھ گزارا، 6 مہینے کم نہیں ہوتے اور ابھی تک آپ نے مجھے معاف نہیں کیا۔ آپ جانتے ہیں میں ویسی نہیں ہوں، لیکن میں کر بھی کیا سکتی تھی؟ اس دن ایان نے مجھے اپنانے سے انکار کر دیا تھا۔ اپنی عزت کی خاطر میں نے اپنی زبان نہیں کھولی تھی۔ وہ بری طرح روتے ہوئے بولی۔ ابرار نے رخ پھیر لیا۔ پتہ ہے آج میں بہت خوش ہوں، مجھے تم سے چھٹکارا مل رہا ہے۔
میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا بریرہ، چاہو تو آزاد ہو سکتی ہو، شادی کی پہلی رات ہی کہہ دیا تھا، چاہو تو میرے کمرے سے جا سکتی ہو، میں تمہیں کبھی محبت نہیں دوں گا۔ پھر تم کیوں اداس ہو؟ تم نے یہ خیال بھی کیسے کر لیا کہ میں تمہیں اپنی بیوی مان لوں گا؟ یہ سن کر بریرہ کا دل پھٹ گیا، آنکھوں میں آنسو چمک اٹھے۔ اس نے لرزتی آواز میں پوچھا، پھر وہ سب کیا تھا؟ وہ راتیں جو میرے ساتھ گزارتے تھے، وہ وقت جو مجھ سے لیتے تھے، اگر بیوی نہیں سمجھتے تھے تو وہ سب کیا تھا؟ ابرار رک گیا، اس کی آنکھیں بریرہ کی آنکھوں میں جا ٹھہری، مگر اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ ابرار کی پیکنگ مکمل تھی اور یوں وہ ہمیشہ کے لیے امریکہ چلا گیا۔ ادھر رمزہ بیگم نے اپنے بیٹے ایان ہمدانی کو چھٹیوں پر دوسرے ملک بھیج دیا تھا تاکہ وہ اپنا موڈ بدل سکے۔ 6 مہینے کی چھٹی تھی، مگر انہیں کیا خبر تھی کہ ایان وقت سے پہلے ہی لوٹ آئے گا، اور جب وہ آیا تو ماں کی آواز نے اس کے کانوں میں زہر گھول دیا۔ شکر ہے وہ بلا تو ٹلی، اس کے لیے کیا کچھ نہیں کیا میں نے۔ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ کیسے بریرہ نے اپنا منہ تک نہیں کھولا یہ کہنے کے لیے کہ سب کچھ غلط تھا۔ ایان دم بخود کھڑا رہ گیا، سب سچائی اس کے سامنے تھی۔ ایان ہمارا بیٹا کتنا معصوم ہے، اس نے میری باتوں پر بھی یقین کر لیا، اور جو اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ بھی سچ لگ رہا تھا۔ میں نے پہلے ہی ایسا ماحول بنا دیا تھا، اب دیکھنا میں اپنی پسند کی بہو لے کر آؤں گی۔ یہ الفاظ جیسے ہی ایان کے کانوں پر پڑے، اس کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئیں، اس کی مٹھیاں سختی سے بھیج گئیں۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ بریرہ اس سے ہمیشہ کے لیے دور ہو چکی تھی، اب تو بریرہ اسے کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ یہ سوچتے ہی وہ فوراً پیچھے کی طرف بڑھا اور سیدھا بریرہ کے پاس جا پہنچا۔ یہ کیا حرکت ہے ایان؟ بریرہ غصے سے چلائی جب ایان نے اس کا ہاتھ تھام کر کہیں لے جانے کی کوشش کی۔ میں نے کہا میرا ہاتھ چھوڑو، مگر ایان ہوش و حواس کھو چکا تھا۔ اس نے لاؤنج میں جا کر بریرہ کا ہاتھ چھوڑ دیا اور بولا، بریرہ مجھے معاف کر دو، میں ساری سچائی جان چکا ہوں، تمہارا کوئی قصور نہیں، قصور تو صرف میری ماں کا تھا جو تمہیں کبھی میری بیوی اور اپنی بہو نہیں بنانا چاہتی تھی۔ ایان نظریں جھکا کر شرمندگی سے بولا جیسے وہ ہار چکا ہو۔ بریرہ کی آنکھیں نمی سے لبریز ہو گئیں۔ اگر تم واقعی کچھ کرنا چاہتے ہو تو ایک کام کرو، یہ ساری سچائی میرے شوہر ابرار کو بتا دو کہ میں بے گناہ ہوں، یہ سب تمہاری ماں نے کیا ہے۔ میری زندگی عذاب سے بچ جائے گی، ورنہ میں برباد ہو جاؤں گی۔ یہ کر سکتے ہو تو کر لو، اگر تمہیں ذرا بھی شرمندگی ہے۔ بریرہ ہچکیوں کے ساتھ رونے لگی۔ اس کی یہ بات سن کر ایان کا سر جھک چکا تھا، وہ لاجواب ہو چکا تھا۔ اسے پہلی دفعہ افسوس ہوا تھا کہ وہ بریرہ کو سچ میں ہار چکا ہے۔ ایان وہاں سے جا چکا تھا، دوسری طرف وہ دونوں وجود اس وقت کمفرٹر میں لیٹے ہوئے تھے۔ تبھی اچانک فون بجا۔ جیسے ہی اس نے موبائل کان سے لگایا تو جو سنا وہ سن کر دل مٹھی میں آ گیا۔ ارے کیا ہوا جان، سب ٹھیک تو ہے نا؟ فیری نے اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر پوچھا۔ ہاں کچھ نہیں۔ ابرار خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اس کے کانوں میں وہی الفاظ گونج رہے تھے۔ کچھ دیر پہلے ہی ایان نے اسے ساری سچائی بتائی تھی، جسے سن کر اس کی یہ حالت ہوئی تھی۔ اس نے خود کو فریش رکھنے کی پوری کوشش کی تھی، پر ابھی تک وہ ساری باتیں اس کے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ وہ ساری سچائی جان چکا تھا۔ وہ آج فیری سے نکاح کرنے والا تھا، پر وہ فیری کو دھوکہ نہیں دے سکتا تھا۔ اگر بعد میں فیری کو پتہ چل جاتا کہ وہ پہلے سے شادی شدہ ہے تو ضرور کوئی نہ کوئی اونچ نیچ ہو سکتی تھی۔ تبھی اس نے فیری کو یہ سچائی بتا دی۔ نکاح سے پہلے ہی فیری کو اپنے پاس بلایا اور پھر سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ فیری یہ سن کر ایک پل کے لیے سکتے میں آ گئی۔ ابرار تم ہوش میں ہو؟ تم پاکستان اس لیے گئے تھے تاکہ وہاں نکاح کر سکو، تم پہلے سے شادی شدہ ہو۔ کون ہے وہ لڑکی؟ یہ سب کیا ہے؟ ابرار بولا، وہ لڑکی میرے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی، وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ گھر کا بڑا بیٹا ہونے کے ناطے مجھے عزت بچانے کے لیے اس سے نکاح کرنا پڑا، ورنہ اس کی عزت مٹی میں مل جاتی، پر آج تک میں نے اسے اپنی بیوی نہیں سمجھا۔ ابرار فیری کو یقین دلا رہا تھا جب فیری نے غصے سے کہا، اچھا تو تم اس وجہ سے لیٹ آئے تھے نا؟ ابرار فوراً بولا، نہیں، میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ ڈیڈ کو ہارٹ اٹیک آیا تھا، اب کیا میں انہیں اکیلا چھوڑ کر آ جاتا؟ یوں فیری اس کی باتوں میں آ گئی تھی، جس کی وجہ سے ان دونوں کا نکاح بھی ہو چکا تھا۔ وہ واپس نہیں آیا نہ دوبارہ، دیکھ لیا تم نے، اب تو اس کا انتظار کرنا چھوڑ دو۔ ایان بریرہ کے پاس آیا تھا، ہر کوئی ایان کو اس سے دور رہنے کا کہتا تھا،
چاہے وہ اس کے تایا جان ہو یا اس کے اپنے ابا، پر وہ کسی کی بھی نہیں سنتا تھا۔ وہ پورے حق سے بریرہ کے ساتھ رہتا تھا۔ تبھی بریرہ نے خالی نظروں سے اسے گھورتے ہوئے کہا، وہ کبھی واپس نہیں آئے گا، وہ کسی اور سے محبت کرتا ہے۔ یہ سن کر تو ایان جم کر رہ گیا تھا۔ ایک ہی پل میں اس نے بریرہ کا ہاتھ تھام لیا۔ تو پھر کیا تم ابھی بھی اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہو؟ اس نے جیسے معنی خیز بات کہی تو بریرہ جیسے غصے سے بھڑک اٹھی۔ یہ سوچنا بھی مت ایان کہ میں ابرار کو چھوڑ سکتی ہوں، میں کبھی اسے نہیں چھوڑوں گی۔ وہ میرے شوہر ہیں، ہم نے 6 مہینے ایک ساتھ گزارے ہیں۔ میں نے بے شک اپنی گواہی نہیں دی تھی، لیکن میری غلطی کے باوجود اس نے مجھے چھوڑا تو نہیں نا؟ میں ابھی تک اس کی بیوی تو ہوں نا؟ میرے لیے یہی بڑی بات ہے کہ اس نے مجھے سہارا دیا ہوا ہے۔ بریرہ ٹوٹے دل کے ساتھ بولی۔ ایک جھٹکے سے اس نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ تم جانتے ہو نا کہ ابرار بھائی وہاں کسی اور سے نکاح کر لیں گے، جس سے محبت کرتے ہیں اسے اپنا لیں گے، اس کے ساتھ زندگی گزاریں گے، اور یہاں تم ایسے زندگی گزارو گی؟ کیا تمہیں یہ منظور ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا جیسے کچھ کھوج رہا ہو۔ یہ سن کر بھی بریرہ ٹس سے مس نہیں ہوئی تھی۔ جب اچانک اس کا وجود بے ہوش ہو کر ایان کی باہوں میں گر گیا تو وہ گھبرا گیا۔ بریرہ آنکھیں کھولو، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ وہ فوری طور پر اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تھا۔ مبارک ہو، آپ باپ بننے والے ہیں۔ یہ سن کر ایان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اس نے سر جھکا لیا اور ہلکی سی آواز میں بولا، ایکچولی میں پیشنٹ کا دیور ہوں۔ یہ کہتے ہوئے ایان کے دل پر عجیب سا بوجھ تھا۔ ڈاکٹر فوراً بولی، اوہ آئی ایم ریئلی سوری، مجھے لگا کہ وہ آپ کی بیوی ہیں۔ یہ کہہ کر ڈاکٹر چلی گئی اور ایان کے چہرے پر ایک عجیب سی کیفیت پھیل گئی۔ یہ کیا ہے بریرہ؟ تمہیں پتہ ہے نا کہ آج تک ابرار نے تم سے کبھی محبت نہیں کی، تو پھر یہ سب وہ برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ بریرہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، وہ میرا شوہر تھا، یہ اس کا حق تھا، میں یہ حق کیسے چھین سکتی تھی؟ پھر وہ آہستہ آواز میں بولی، مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر چھوڑ دو، میں یہ خوشخبری سب کو دینا چاہتی ہوں۔ بریرہ کافی مان سے بولی، آج تک ابرار نے اسے کبھی فون نہیں کیا تھا، لیکن وہ ہمیشہ خود فون کر کے اس کا حال پوچھتی تھی، مگر ابرار کی طرف سے کبھی کوئی رسپانس نہیں آتا تھا۔ وہ بس اس سے جان چھڑوانا چاہتا تھا۔ کبھی کبھار تو وہ فیری کے ساتھ ہوتا تھا تو اس کا فون بھی نہیں اٹھاتا تھا۔ بریرہ اسے یہ خوشخبری دینا چاہتی تھی، لیکن وہ کہاں جانتی تھی کہ اس کے فون کرنے سے پہلے خود ابرار کا فون آ جائے گا۔ اس نے خوشی خوشی فون اٹھایا، ابرار میں آپ کو کچھ بتانا چاہتی تھی۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ دوسری طرف سے ابرار بولا، میں بھی تمہیں کچھ بتانا چاہتا تھا، میں نے فیری سے شادی کر لی ہے۔ یہ سن کر بریرہ کے چہرے کی لالی ایک پل کے لیے ماند پڑ گئی تھی۔ تم کیا بتانا چاہتی تھی؟ بتاؤ نا بریرہ۔ دوسری طرف سے تو فون ہی کٹ گیا تھا۔ بریرہ کے اندر ایک امید تھی کہ شاید ابرار اسے یاد کر کے واپس آ جائے گا۔ اتنا عرصہ اس کے ساتھ رہا ہے، اسے عادت ہو گئی ہوگی، پر شاید وہ مرد تھا اور فیری ایک ایسی عورت تھی جو اپنی اداؤں سے کبھی اسے خود سے دور نہیں ہونے دیتی، اور یہی ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ اتنی پریشان کیوں ہو؟ ابرار کے سامنے فیری آئی تھی۔ نہیں کچھ نہیں، بس ویسے ہی، لیکن اس کے ذہن میں ابھی تک یہی چل رہا تھا کہ بریرہ اسے کیا کہنا چاہتی تھی۔ تبھی اس کا موبائل بجا تھا۔ اچھا فیری، میں آتا ہوں، ڈیڈ کی کال ہے۔ وہ بالکونی میں چلا گیا تھا۔ جیسے ہی اس نے کال اٹینڈ کی، وہ خبر سن کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ باپ بننے والا تھا۔ اچھا تو یہ وہ خبر تھی جو بریرہ مجھے بتانا چاہتی تھی۔ اب وہ سمجھا تھا، مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ غصے میں آ کر اس نے اپنا موبائل فرش پر دے مارا تھا۔ میں نے یہ کیا کر دیا؟ میں نے بریرہ کو وہ سچائی کیوں نہ بتائی؟ اچانک اس کے ذہن میں آیا اس کا کیا حال ہو رہا ہوگا۔ اس حال میں نے بریرہ کا دل توڑ دیا۔ مجھے سچ میں بریرہ کی فکر ہو رہی ہے، شاید اس لیے کیونکہ اس کے پیٹ میں میری اولاد پل رہی ہے۔ وہ خود کو سمجھانے لگا تھا۔ موبائل فرش پر مارنے کی وجہ سے فیری بھاگتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ ارے یہ کیا؟ تم نے یہ کیا کر دیا؟ اس نے فرش سے موبائل اٹھایا۔ ابرار نے فوراً بہانہ بنایا، سوری، دراصل ایک بزنس ڈیل ہاتھ سے چلی گئی تھی، اس وجہ سے غصے میں آ گیا تھا۔ فیری کے سامنے اس نے زبردست ڈرامہ کیا تھا۔ فیری نے موبائل اسے واپس دیا اور سمجھایا، اتنی ٹینشن مت لیا کرو، میں ہوں نا تمہارے پاس۔ فیری واپس چلی گئی تو ابرار نے فوراً بریرہ کا موبائل نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ اس نے 10 کالز کی، لیکن بریرہ نے فون نہیں اٹھایا۔
उसे बेचैनी हो रही थी। फिर उसने अपने डैड को ही कॉल की। डैड, वो बरीरा ठीक तो है ना? और बेबी ठीक तो है ना? सब कुछ ठीक है ना? रिपोर्ट्स ठीक है ना? बेचैनी के आलम में वो जज्बाती होकर बोल रहा था। वलीद साहब को लगा कि शायद उसे परेशानी हो रही है, तभी वो बोले, अगर इतना ही ख्याल आ रहा है तो वापस क्यों नहीं आ जाते, या फिर बरीरा को वहाँ क्यों नहीं बुला लेते। दूसरी तरफ इब्रार खामोश था, उसके पास कोई जवाब नहीं था। उसका धोखा उसका मुंह बंद कर चुका था। उसने कॉल काट दी थी और फिर कुछ अरसे बाद उसे पता चला कि अल्लाह ने उसे एक बेटी से नवाजा है, पर बरीरा फिर भी उससे कोई बात नहीं कर रही थी। उसे अब बरीरा पर गुस्सा आ रहा था। मुझे औलाद चाहिए फेरी, मैं चाहता हूँ कि हमारी औलाद हो और तुम मुझे अपने नजदीक नहीं आने देती। ये कब तक चलेगा? उस रोज तो इब्रार भी फेरी से तंग आ चुका था। काफी अरसे से फेरी उसे खुद के करीब नहीं आने दे रही थी। वो दिन ब दिन दूर रहती थी। बस वो ये कह रही थी कि उसे एक बिजनेस करना है, पर जैसे ही इब्रार को सच्चाई पता चली कि फेरी किसी और के साथ अफेयर में है, ये सुनकर तो उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई थी। वो फेरी की वजह से तो अपने बिजनेस पर भी ध्यान नहीं दे रहा था, जिसकी वजह से बिजनेस डाउन हो गया था। वो फेरी के चंद पैसों पर ही पल रहा था और फेरी हर रोज ये एहसान उसे जरूर जताती थी। ये एहसान सुन सुनकर वो तंग आ चुका था। वो अब हारा हुआ शख्स बन चुका था। बरीरा से उसकी बात ही नहीं होती थी। हाँ, अपने डैड से वो जरूर बात करता था। उसकी बेटी बारिया अब पूरे 1 साल की हो चुकी थी। अब उसके डैड उसे बारिया से मिलवाते और उसकी बात भी करवाते थे, पर वो सिर्फ तस्वीरें ही अपने मोबाइल में लेकर रखता और दूर से अपनी बेटी को देखता रहता था। मगर अब उससे मजीद बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तभी उसने फैसला किया कि वो अमेरिका छोड़ देगा। देखो इब्रार, मैं नहीं बदली, तुम ही बदल गए हो। आज हमारी फर्स्ट एनिवर्सरी है और तुम्हें याद भी नहीं है। फेरी की बात सुनकर वो मुस्कुरा दिया था। मुझे याद है और मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट भी लेकर आया हूँ। गिफ्ट? फेरी के तो होश उड़ गए थे। आंखें फैलाकर बोली, हाँ गिफ्ट। तुम्हें क्या लगा? तुम जैसे भी करो मैं तुम्हें गिफ्ट देना भूल जाऊंगा, पर मैं ऐसा नहीं हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ। ये है तुम्हारा गिफ्ट। इब्रार ने खाकी लिफाफा उसके हाथ में थमा दिया। ये क्या है? वो चौंक कर बोली, और फिर जैसे ही उसने लिफाफा खोला उसके चेहरे का रंग उड़ गया, क्योंकि वो तलाकनामा था। डाइवोर्स पेपर है ये है तुम्हारा गिफ्ट। मैं हमेशा के लिए तुम्हें छोड़ रहा हूँ। मैं पाकिस्तान वापस जा रहा हूँ। तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। मुझे पता चल गया है कि तुम्हें मेरी बिल्कुल कदर नहीं है। मैं यहाँ अब और नहीं रहूंगा। फेरी सर झुका चुकी थी। मेरी बात तो सुनो इब्रार, ऐसा कैसे हो सकता है? मगर इब्रार ने उसकी कोई बात नहीं सुनी। मैं तुम्हारी बात नहीं सुन सकता। आधे घंटे बाद मेरी फ्लाइट है, मैं पहले ही लेट हो चुका हूँ। ये कहते ही वो वहाँ से चला गया था। बाबा। बारिया आज भी बाबा की ही गर्दान कर रही थी। जब भी बरीरा उसे डांट देती थी तो वो ऐसे ही बाबा करती थी। बाबा उसके दादा अब्बू यानी वलीद हमदानी ने सिखाया था। वलीद हमदानी उसे उसके बाप की तस्वीर दिखाकर पहचान करवाते रहते थे, मगर बरीरा से ये सब बर्दाश्त नहीं होता था। आखिर वो कैसा बाप है जिसने पीछे मुड़कर नहीं देखा उसकी बेटी कैसी है, किस हाल में है। अभी उसने गुस्से से बारिया से कहा, तुम्हारे बाबा नहीं हैं, तुम्हारी सिर्फ मम्मा है। मैं ही तुम्हारे बाबा हूँ और मैं ही तुम्हारी मम्मा हूँ। खबरदार, जो आज के बाद तुमने बाबा कहा। उसके अल्फाज में इतना जोर था कि बारिया सहम गई, मगर अचानक एक आवाज गूंजी। वो बरीरा की आवाज से भी ज्यादा ऊंची थी। क्यों नहीं है इसके बाबा? इसके बाबा हैं। ये सुनकर गोया बरीरा पर बिजली गिर गई थी। वो एकदम चौंक गई थी। पीछे मुड़कर देखा तो उसकी आंखों ने यकीन नहीं किया। पीछे कोई और नहीं बल्कि इब्रार हमदानी खड़ा था। बारिया दौड़ती दौड़ती अपने बाप के पास चली गई। इब्रार ने झुककर अपनी बेटी को गले लगा लिया। वो जा बजा बेटी को चूमता रहा था और एक नजर बरीरा को देख रहा था जो एक जगह पर जमी हुई थी। आगे बढ़कर वो फौरन बरीरा के पास आया और फिर बरीरा को भींचकर अपने गले से लगा लिया। ये पहली बार नहीं बल्कि दूसरी बार था जब बरीरा यूं इब्रार के सीने से लगी थी। पहली दफा था जब उन दोनों की जिंदगी आपस में मिलने लगी थी, और दूसरी दफा अब जब दोनों की जिंदगी एक दूसरे से फिर से मिली थी। बरीरा जान गई थी कि इब्रार हमेशा के लिए वापस आ चुका है, और यूं अब अपनी बेटी बारिया के लिए उसे इब्रार से वास्ता रखना पड़ा था।